السلام عليكم ناظرين، آپ دیکھ رہے ہیں آل وائی نیوز. تو ویری ویری بگ نیوز اینڈ سیل نیوز جو نکل کر سامنے آ چکی. تو بہت ہی بڑی سیلبریٹی کو بڑی شخصیت کی آج ڈیتھ ہو گئی. تو اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والے ہیں. جہاں ناظرین اس کی اچانک بہت زیادہ طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے اسے جو ہے ہاسپٹل لے جایا گیا اور ہاسپٹل میں ڈاکٹر نے کہا ہی نو مور. تو اس کی جو ڈیتھ ہو گئی. تو یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت اسی لگی ہے. تو اس میں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں. تھینکس فار واچنگ. لیٹس گرو. تھینک یو سو مچ.